बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तीन आम खबरें इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। एक तरफ इमरान खान की जान को इस वक्त सख्त खतरा है और दूसरी तरफ जमान पार्क के अंदर एक शख्स पिस्टल समेत गिरफ्तार हुआ है। ये शख्स कौन है जिसकी वजह से एक हलचल मची है, इसकी तफसील आपके सामने रखूंगा। एंकर इमरान खान को मुसलसल हुकूमत की तरफ से और इदारों की तरफ से इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है। आज लाहौर हाई कोर्ट के अंदर बड़ी आम दरखास्त दायर की गई, उसके अंदर क्या पेशरफ्त हुई है ये भी आपको बताऊंगा। इसहाक डार ने हाथ खड़े कर दिए और अब अवाम के लिए खतरे की घंटी बज चुकी है। इसहाक डार को जिस तरह वजीर आजम के जहाज में पाकिस्तान लाया गया, मिफ्ता इस्माइल को बेइज्जत करके अलहदा किया गया और आपने देखा इमरान खान की हुकूमत के अंदर मईशत अच्छे तरीके से चल रही थी, पाकिस्तान तेजी के साथ तरक्की कर रहा था, रेमिटेंसेस में इजाफा हो रहा था, टैक्स कलेक्शन वो ऊपर जा रही थी, इसी तरह जो बाकी खसारे हैं वो भी कम हो रहे थे। लेकिन इसके बावजूद चूंकि उनकी हुकूमत को बदलना था और जरदारी और शरीफ माफिया की खातर मुल्क का ये हाल कर दिया है कि अब $3 अरब से भी रिजर्व नीचे चले गए और $2.9 बिलियन जो है इस वक्त रिजर्व है। और पाकिस्तान के लिए खतरे की घंटी इस वक्त वर्ल्ड बैंक ने भी बजाई है। लेकिन इसके साथ ही गुज़श्ता रोज इसहाक डार ने बताया कि आज बड़ी खुशखबरी मिलेगी, लेकिन स्टाफ लेवल पर जो मुआहदा होना था वो मुआहदा नहीं हो सका। उसकी वजह यह है कि एक डॉक्यूमेंट जो है वो इसहाक डार के हाथ में थमाया गया है कि पहले ये शराइत देख लें कि आज ये पूरी कर सकते हैं। उसके बाद जो है वो इसहाक डार ने बताया है, और वैसे जो सेक्रेटरी खजाना है उन्होंने बताया कि पाकिस्तान और IMF के दरमियान कुछ नुकात तस्फिया तलब है जिन पर फैसला वाशिंगटन से होगा। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ की सतह पर ताहाल मुआहदा नहीं हो सका। पाकिस्तान और IMF का एक्शन और पेशगी इकदाम पर इत्तफाक हुआ है। IMF मिशन ने स्टाफ लेवल मुआहदे के लिए मजीद वक्त मांग लिया। वाशिंगटन से मंजूरी के बाद स्टाफ लेवल मुआहदा होगा। IMF मिशन को वाशिंगटन से आलामिया की मंजूरी का जो है वो इंतजार है। अब इसहाक डार जो है उन्होंने वादे कर दिया कि अभी मजीद टैक्सेस लगेंगे, अवाम पर महंगाई के पहाड़ तोड़े जाएंगे और इसका जो सारा मलबा है वो PTI की गवर्नमेंट पर डाला जा रहा है। हालांकि उस वक्त भी IMF के साथ मुआहदा था और रूटीन के मुताबिक जो है वो सारी चीजें आगे बढ़ रही थी, क्योंकि उनको पता होता है मालियाती इदारे जो है वो समझते हैं अगर GDP ग्रोथ आपकी 6% है और आप तेजी के साथ जो है वो मुआशी सूरत हाल को कम्पीट कर रहे हैं तो इसका मतलब है आप हमारा कर्ज अदा कर लेंगे। लेकिन जब से ये आए हैं, आज इमरान खान ने भी ये सवाल पूछा है, जब $16 अरब से ज्यादा ज़खायर हम छोड़कर गए हैं तो आज $2.9 अरब है, ना एक्सपोर्ट हो रही है, ना इंपोर्ट हो रही है, ना इंडस्ट्री चल रही है, बेरोजगारी बढ़ गई है। तो इसका जवाब हमें कौन देगा? इसहाक डार के पास कोई और हल नहीं है और मिफ्ता भी अब उनकी क्लास ले रहे हैं कि कम से कम कोई मुझे हटाकर ऐसा बंदा तो लाते जिसको थोड़ा सा मैशियत की समझ होती। तो ये जो तरीके और फार्मूले हैं इसहाक डार के आते ही वो टार्जन बने कि IMF को भी खरी खरी सुना दी, बाकियों को भी कोई टेंशन नहीं है। अब उन्होंने किस तरह मुल्क को एक और जो है वो गंभीर सूरत हाल के अंदर धकेल दिया है। IMF पैकेज में 170 अरब के टैक्सेस लगाना होंगे, अब ये इसहाक डार साहब फरमा रहे हैं। इसमें हत्तुल अमकान कोशिश है कि कोई ऐसा टैक्स ना लगे जो डायरेक्ट आवाम पर बोझ बने। नए टैक्सेस के लिए मिनी बजट लाना होगा। अब इस हवाले से ऑर्डिनेंस बिल के मामला देखेंगे तो अभी मिनी बजट आने जा रहा है। पाकिस्तान को IMF जायजे के बाद $1.2 अरब मिलने की उम्मीद है, लेकिन ये सही नाक रगड़वाएंगे और जब IMF पैसा देगा तो उसके बाद UAE, सऊदी अरब और चाइना जो है वो भी कर्ज की रकम हमें देंगे। तो थोड़े महीने हम फिर अय्याशी करेंगे, फिर कुछ ऐसे मंसूबों का ऐलान किया जाएगा कि अगले इलेक्शन को जो है वो लिए इस्तेमाल किया जा सके। वो फिर मुश्किल फैसले कहा जाएगा और अगली हुकूमत जो है उसके गले में ये तोक डाल दिया जाएगा और कोशिश है उनकी कि अगली हुकूमत भी उनकी हो। तो ये इस वक्त इसहाक डार ने अवाम के लिए बिल्कुल क्लियर कट उन्होंने खतरे की घंटी बजाई है कि आप तैयार हूं, क्योंकि हमने बड़े मुश्किल फैसले करने हैं कि आपसे हमने अरबों रुपया जो है वो निकालना है, क्योंकि आपका कसूर ये है कि आप वोट देते हैं। और इमरान खान की हुकूमत बदलने के बाद कोई ऐसा लाया अमल नहीं आया जिसकी बुनियाद पर कहा जाए कि चलें ये बड़े तजर्बाकार आदमी है। अब एक और बड़ी डेवलपमेंट है और वो है एंकर इमरान रियाज खान के हवाले से। आपको इल्म है मुसलसल जब वो बैरून मुल्क जाने लगते हैं तो उनके खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमात खुल जाते हैं और लाहौर हाई कोर्ट ने पहले उनको रिलीफ दिया, मुख्तलिफ अदालतों ने रिलीफ दिया, लेकिन वो बताया गया कि उनका नाम ECL के अंदर डाला गया। आज अजहर सदीक एडवोकेट की वसादत से उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट के अंदर
درخواست دائر کی، اور اس درخواست کا جو متن ہے پہلے وہ آپ کے سامنے رکھوں، اور اس کے اندر بتایا گیا، اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی وساطت سے انہوں نے بتایا کہ عمران ریاض خان کے خلاف ایک مقدمہ خارج ہو چکا ہے۔ عمران ریاض پاکستان کے شہری ہیں اور ان کے خلاف کوئی مقدمہ نہیں ہے۔ سیاسی بنیادوں پر عمران ریاض کا نام ایگزٹ کنٹرول لسٹ میں شامل کیا گیا۔ ایگزٹ کنٹرول لسٹ یعنی ECL میں نام شامل کرنے کا کوئی قانونی جواز نہیں ہے۔ اب ایک صحافی ہے اور آپ جو ہے وہ یا تو ایک ایسا بندہ ہو جو سیاستدان ہو اور آپ کو خطرہ ہو کہ اس نے ملک کا خزانہ لوٹا ہے، لیکن وہ بھی چونکہ تمام خزانہ لوٹنے والے ہی اس وقت اقتدار کے اندر لائے گئے ہیں تو وہ ٹینشن بھی ختم ہو گئی ہے۔ تو ایک صحافی کو اس طرح ناجائز طریقے سے، جس نے سیلاب زدگان کے لیے ایک بڑا کام کیا ہے، ایک نیٹ ورک قائم کیا ہے، اور پھر لوگ بیرون ملک سے انوائٹ کرتے ہیں۔ میں ذاتی طور پر ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو سمجھتے ہیں کہ عمران ریاض کو فرانس آنا چاہیے، جن کو کینیڈا آنا چاہیے، امریکہ آنا چاہیے، تو اب وہ ایکٹیویٹیز کو روکنے کے لیے ان پر پابندیاں لگ رہی ہیں۔ پھر انہوں نے کہا کہ عدالتوں نے عمران ریاض کو مقدمات سے ڈسچارج کر دیا ہے۔ وفاقی وزارت داخلہ نے نام غیر قانونی طور پر ECL میں ڈالا ہوا ہے۔ وفاقی وزارت داخلہ کے اس اقدام سے بنیادی حقوق تلف ہوئے ہیں۔ آئین کسی بھی شہری کی نقل و حرکت کو روکنے کی اجازت نہیں دیتا، اور ان کا عدالت نام ECL سے نکالنے اور سفر کرنے کی اجازت دے۔ اب اس پر جو ہے آج یہ درخواست دائر کی گئی، اور لاہور ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت، وزارت داخلہ، پاسپورٹ کنٹرول اتھارٹی کو نوٹس جاری کر دی، اور اگلی اس کی سماعت جو ہے وہ 15 فروری کو ہونے جا رہی ہے۔ تو عمران ریاض کے خلاف مسلسل کیسز، نامعلوم FIRs، اور پھر عدالتوں سے ریلیف لینے کے بعد اب بھی ان کا نام کنٹرول لسٹ کے اندر ہے، جس سے ہٹانے کے لیے انہوں نے عدالت سے رجوع کیا ہے۔ اب ایک اور آج بڑی عجیب قسم کی صورتحال پیدا ہوئی جب ایک شخص جو ہے وہ زمان پارک کے اندر داخل ہوا اور تلاشی لینے پر ان سے پسٹل برآمد ہوا۔ اور یہ آپ دیکھیے کہ اس وقت عمران خان کی جان کو خطرہ ہے، پہلے ان پر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، اور اب جو ہے دوبارہ وہ کہتے ہیں مجھے دھمکیاں دی جا رہی ہیں، یا میرے پاس اطلاعات ہیں اور ان اطلاعات کی بنیاد پر جو ہے وہ مجھے قتل کیا جا سکتا ہے۔ اور اب یہ غور کیا جا رہا ہے کہ جو ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں عمران خان وہاں جا کر خطاب نہ کریں، کیونکہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ تو وہ ویڈیو لنک پر کوئی ایسا سسٹم بنانے کی اس وقت PTI پلاننگ کر رہی ہے۔ اس ماحول کے اندر جو ہے وہ ایک شخص زمان پارک کے اندر جاتا ہے، تلاشی لینے پر پستول برآمد ہوتا ہے، پھر اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ اب یہ کون شخص ہے، اس حوالے سے جب جانا گیا تو یہ بڑا ایک حیرت انگیز صورتحال پیدا ہوئی، کیونکہ یہ شخص جو ہے اس کا تعلق PTI سے، اب اندازہ کر لیں یہ جو شخص ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں، اس کے اندر بتایا گیا ہے کہ یہ مشکوک شخص جو ہے وہ بیریئر جو قریب لگے ہوئے تھے رہائش گاہ کے، وہاں سے زرار اللہ خان اس کا نام ہے، اور یہ قانون نافذ کرنے والے اداروں نے اس کو گرفتار کیا، اور پولیس ذرائع کے مطابق لائسنس تحویل میں لے کر تصدیق کی جا رہی ہے۔ جبکہ حراست میں لیے گئے جو شخص ہیں زرار اللہ خان، ان کا کہنا ہے کہ میں PTI میاں والی کا ضلعی صدر ہوں، میرا پستول لائسنس یافتہ ہے۔ اور اب دیکھیے اگر پستول آپ کا لائسنس یافتہ بھی ہے تو آپ کو حالات کی نزاکت کو دیکھنا چاہیے، آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اس وقت کتنے تھریٹس ہیں، اور آپ اسلحے سمیت اندر جا رہے ہیں۔ تو تحریکیں، پہلی بات تو یہ کامیابی ہے کہ چلیں ایک شخص جو ہے وہ اپنے اس کو معاملات ہوتے ہیں، ہر بندے کے خطرات ہوتے ہیں، چلے کوئی بات نہیں، اسلحہ لوگ رکھتے ہیں، لیکن کم از کم اس طرح کی جگہ پر احتیاط کرنا لازم ہوتا ہے۔ تو بہرحال جن لوگوں نے پکڑا ہے سیکورٹی فورسز نے، ایک تو یہ بڑی کامیابی ہے، کم از کم ایک بندہ نوٹس کے اندر آ گیا ہے، ورنہ کوئی بھی بندہ وہاں پر جاتا ہے، کوئی کارکن ہے، کوئی عہدیدار ہے، اور وہ اس انداز کے اندر جو ہے، یا کوئی ان کے ساتھ سیکیورٹی کی مد کے اندر ایسا شخص گھس جائے جس کے پاس اسلحہ ہو، اور بعد ازاں جو ہے وہ ملبہ بھی PTI پر ڈال دیا جائے اور کوئی واردات ہو جائے، تو اس کے اندر تحریک انصاف جو ہے اس کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ شیخ رشید جو ہے ان کی، آپ کو علم ہے کہ مجسٹریٹ کی عدالت کے اندر ان کی درخواست ضمانت مسترد ہوئی، پھر انہوں نے اپیل کی، سیشن کورٹ کے اندر بھی ان کی درخواست ضمانت کو مسترد کر دیا گیا، یعنی اپیل مسترد ہونے کے بعد اب ان کے پاس جو فورم ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے۔ تو آج شیخ رشید کی طرف سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر ضمانت کے لیے درخواست دائر کر دی گئی ہے، اور انہوں نے جو پہلے فیصلے ہیں ججز کے ان کو چیلنج کیا ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ میں نے وہ بات کی ہے جس کا تعلق عمران خان نے جس خدشے کا اظہار کیا، اس بنیاد پر آصف زرداری کے حوالے سے بات کی، تو بجائے اس کے کہ اس پورے معاملے کی تفتیش ہوتی تو میرے اس بیان کو لے کر تو انہیں زرداری لگا کر جو ہے وہ جس طریقے سے اس کو یعنی ایسے ہی ٹائٹل دیا جا سکتا ہے، تو وہ مجھے آپ نے گرفتار کر لیا ہے، میری گرفتاری ناجائز ہے، متحد ججز کے جو فیصلے ہیں
وہ درست نہیں ہے، قانون کے خلاف ہیں، لہذا مجھے ریلیف دیا جائے اور ضمانت پر رہا کیا جائے۔ تو شیخ رشید کی درخواست ضمانت جو ہے وہ اب سماعت کے لیے مقرر ہوگی، تو ظاہر ہے اس پر اسلام آباد ہائی کورٹ سے آج کل ویسے پی ٹی آئی اور ان کے حامیوں کو امید کم ہی ہے، لیکن پھر بھی کبھی کبھی ریلیف ملتا ہے۔ اور یہ جو فیصلہ ہے ویسے حیران کن بات ہے کہ یہ اس کو شیخ رشید کو شاید اندر رکھنے کے لیے لٹکایا جا رہا ہے۔ بہرحال اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔